محترم فراز احمد خان صاحب، السلام علیکم، یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول و جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کہ میں نے دیکھا کہ بچے انٹرنیٹ کا غلط استعمال کر رہے ہیں، اس سے متعلق آپ کچھ فرمائیے۔ محترم فراز صاحب، یقیناً انٹرنیٹ ایک بہت بڑی بلا ہے، میں تو سمجھتا ہوں شاید ہزار میں ایک کمپیوٹر دین یا اسلام کے لیے استعمال ہوتا ہوگا، اور اس کے علاوہ جتنے بھی انٹرنیٹ اور یہ معاملات ہیں، یہ وحیات اور فحش پروگرام اور اس سے متعلق جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے۔ اب میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کو کسی طریقے سے روکیے تاکہ وہ اس کا استعمال نہ کریں، اور ظاہر ہے کہ یہ بہت بڑی ہلاکت ہے۔ اب تو اللہ رحم فرمائے، ہر گلی گلی کوچے کوچے اس کے جو ہیں وہ ادارے کھل گئے ہیں، جہاں بچے بیٹھ کر ایک مرغی خانے کی طرح اندر گھس کر اور گھنٹوں جناب اس سے کھیل کر وحیات پروگرام دیکھتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں اس آفت سے مسلمانوں کو بچنا اور اپنے بچوں کو بچانا جو ہے بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ فراز احمد صاحب، میری دانش میں 150 برس انگریز نے مسلمانوں پر جو حکومت کی ہے، مسلمانوں کے کردار کو 150 برس میں اس نے اتنا نہیں بگاڑا جتنا انٹرنیٹ اور اس الیکٹرانک میڈیا نے تقریباً 15 یا 10 سال میں مسلمانوں پر جو تباہی مچائی ہے۔ اللہ کی پناہ، اللہ تعالیٰ آپ کو، مجھے اور ہمارے بچوں کو بھی اس سے محفوظ رکھے۔